बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन। इस वीडियो में एक तो बात करेंगे इस बारे में कि आउटगोइंग आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का जो टैक्स डेटा लीक हुआ, उस सिलसिले में कुछ तहकीकात का आगाज़ किया गया और ये आगाज़ किया इसहाक डार साहब ने। खबर पहले दबा दी गई थी, डार साहब ने बहुत फैला दी। उसके बाद अब इस तहकीकात में 2 अफसरान, उन्हें उनके अहदों से हटा दिया गया है। तहकीकात का एक हिस्सा मुकम्मल हुआ है, मजीद मुकम्मल हो रहा है। एक लाहौर का है, एक इस्लामाबाद का है। माजरा क्या है, कौन है डाटा लीक करने वाला, इस सिलसिले में कुछ मालूमात हैं, वो मैं आपके सामने रखूंगा। दूसरा, पंजाब में मैदान सजने जा रहा है और इस सजने वाले मैदान में पीपल्स पार्टी की, पीडीएम की, नून लीग की एक अदद कोशिश है। मियां नवाज शरीफ के लिए एक अच्छी खबर आई है और इसके साथ साथ इस बारे में भी बात करेंगे कि जो डाटा लीक का मामला है, इस सिलसिले में जर्नैलों का पिट्ठू सहाफी करार दिया गया। बल्कि लफ्ज तो इस्तेमाल हुआ है कि वो सहाफी और उन जैसे सहाफी जर्नैलों की तवाइफ का किरदार अदा करते हैं। ये किसने कहा है और वो मजीद सबूत भी सामने लाएंगे। क्या होने जा रहा है ये भी मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले ये जान लीजिए कि जो आउटगोइंग आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब का टैक्स डाटा लीक का मामला है, इस मामले में क्या हुआ है। इस मामले में मैं आपसे अर्ज करूं कि 2 बंदे अपने ओहदों से हटा दिए गए हैं और इनके बारे में मालूम हुआ कि इनके लॉग इन पासवर्ड वगैरह जो हैं, यहां से ये डाटा लीक हुआ था मुबैना तौर पर। मजीद इस सिलसिले में तहकीकात जारी हैं और तारिक पाशा साहब को इसहाक डार साहब ने टास्क किया था। उन्होंने बताया कि इनलैंड रेवेन्यू के 2 अफसरान बरतरफ कर दिए गए हैं। डेप्यूटी कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू आतिफ नवाज बड़ाइच और डेप्यूटी कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू जहूर अहमद, दोनों को ओहदे से हटा दिया गया है। दोनों के खिलाफ तहकीकात की जा रही हैं। दोनों के लॉगिन और पासवर्ड से मुबैना तौर पर डाटा लीक हुआ। इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस की शिक 198 और 216 के तहत तहकीकात की जा रही हैं। आर्मी चीफ के अहले खाना की टैक्स मालूमात एक वेबसाइट, यानी ये फैक्ट फोकस है, अहमद नूरानी साहब की पहले ब्लॉक हुई, खुल गई, ब्लॉक हो गई। ये फैक्ट फोकस ने शाये की थी और फिर उसके बाद इसहाक डार साहब ने इसका नोटिस लिया था। नोटिस लेने के बाद ये खबर जो कहीं दब के चल रही थी, ये खबर फिर खुल के चल रही थी, हर तरफ चल रही थी। ये सब कुछ डार साहब ने किया था। तो अब इनमें से एक मैं आपको बताऊं, मैंने जो कुछ मालूमात जमा की, कुछ चीज़ें मालूम की हैं, इनमें से एक, अभी चूंकि ये इब्तिदाई स्टेज है तो वो बहुत प्रो पीएमएलएन है। अब उसका कोई बाज़ाब्ता ताल्लुक है या नहीं, लेकिन इनमें से एक सोशल मीडिया पर अपने स्टेटस के ज़रिए, अपनी पोस्ट्स के ज़रिए नज़र आ रहा है कि बहुत ज़्यादा प्रो पीएमएलएन है और बहुत एंटी इमरान खान है और नफ़रत की हद तक, गालम गलोच की हद तक, कई दफ़ा शदीद तनकीद और तंज करते हुए ये पीटीआई के सपोर्टर्स को निशाना बनाता है, मियां नवाज शरीफ के हक में बात करता है। इनमें से एक के बारे में ये मालूम हुआ है। अब इसका मजीद कोई कनेक्शन है नून लीग से या नहीं, एक तो तहकीकात वो हैं जो तारिक पाशा साहब कर रहे हैं, एक तहकीकात कहीं और भी हो रही हैं, वो भी पता चलेगा। ये बहुत ज़्यादा अहम मामला है। इस सिलसिले में ये खबर दी थी अहमद नूरानी साहब ने। अहमद नूरानी साहब ने यह कहा कि हमारे यहाँ ऐसे सहाफ़ी हैं जो जर्नैलों के पिट्ठू, बल्कि उन्होंने कहा कि जर्नैलों की तवाइफ जैसा किरदार अदा करते हैं। वो नजम सेठी साहब की बात कर रहे थे। अहमद नूरानी साहब कहते हैं कि सेठी साहब ने अपने प्रोग्राम में बैठकर बाकायदा तौर पर उनको टारगेट किया, उन पर हमला किया, उनकी इज्जत का पास नहीं रखा। अहमद नूरानी साहब ने यह कहा और कहा उन्होंने कि नजम सेठी साहब और इन जैसे जो सहाफ़ी हैं जिनके नज़दीक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म इतना है कि इससे खबर पकड़ लो, उससे खबर पकड़ लो, एजेंडा पे खबर पकड़ लो, और ये सियासतदानों और जर्नैलों के साथ वाइन और डाइन करने वाले हम निवाला हम प्याला लोग हैं। और अहमद नूरानी साहब ने कहा कि जनरल बात, उनका ये दावा है, वो कहते हैं, मैं हल्फन कहता हूं कि नजम सेठी साहब मुझसे 1.5-2 साल से मुसलसल राब्ते में थे कि क्या तुम जनरल बाजवा के खिलाफ कोई स्टोरी कर रहे हो, उनके डाटा के हवाले से कोई स्टोरी कर रहे हो। तो उन्होंने ये बताया और उन्होंने कहा कि सिर्फ वो यहां से नहीं कर रहे थे, वो न्यूयॉर्क में जो डिप्लोमेटिक सर्कल्स है उनके जरिए भी अहमद नूरानी पर मुसलसल ये दबाव डाल रहे थे कि मालूमात उन तक पहुंचे, सेठी साहब तक। और उनका ये दावा है कि जनरल बाजवा के कहने पे किया जा रहा था कि बताया जाए कि क्या हो रहा है, क्या कर रहे हैं।
اور انہوں نے کہا ان کے پاس ثبوت ہے، وہ ثبوت بھی سامنے لائیں گے. اور احمد نورانی صاحب کہتے ہیں کہ سیٹھی صاحب آپ کو کیا پتا کہ انویسٹیگیٹو جرنلزم کیا ہوتا ہے؟ آپ لوگوں نے اسٹوڈیو میں بیٹھ کر صحافت کی، ایجنڈے پہ خبر پکڑی اور خبر پکڑ کے کر دی. ہم نیٹ ورک بناتے ہیں، جاتے ہیں دفتروں میں، لوگوں سے ملتے ہیں، ہماری ساکھ ہے جس پر ہم خبر دیتے ہیں، اور اس ساکھ کو دیکھتے ہو ایسے لوگ کہ جو یہ چاہتے ہیں کہ ان کے وطن کا برا نہ ہو، ایسے لوگ جو یہ چاہتے ہیں کہ کرپشن کا خاتمہ ہو، وہ ہمیں خبر دے دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہم اپنے نیٹ ورک سے خبر حاصل کرتے ہیں. یہ احمد نورانی صاحب نے نجم سیٹھی صاحب کے بارے میں بات کی. گو کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بڑے سینئر ہیں، ان کا احترام کرتا ہوں، لیکن انہوں نے جو کیا ہے وہ انتہائی غلط ہے. اس لیے پھٹ پڑے احمد نورانی اور ٹھیک ٹھاک طریقے سے انہوں نے نجم سیٹھی صاحب کو سنا دی ہیں. اس کے علاوہ فیصل واوڈا صاحب کی جو تاحیات نااہلی ختم ہوئی ہے، اور اس کے بعد ہوا یہ کہ یہ جو ٹرم تھا 2018 سے 2023 تک کا، اس ٹرم کے لیے نااہل ہو گئے ہیں، اور فیصل واوڈا اگلا انتخاب لڑ سکتے ہیں. سپریم کورٹ نے یہ قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ وہ اپنی غلطی مان لیں، غیر مشروط معافی مانگ لیں. وہ کر لیا گیا ہے، تو اب فیصل واوڈا کے لیے گنجائش نکلی ہے. تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ گنجائش اب میاں نواز شریف کے لیے بھی نکل آئی ہے، ان کی بھی تاحیات نااہلی ختم ہو سکتی ہے. میاں نواز شریف کا کنوکشن، ان کی سزا ایک اور جگہ سے ہے، میاں نواز شریف کی نااہلی ایک اور جگہ سے ہے، تو میاں نواز شریف کی تاحیات نااہلی بھی ختم ہو سکتی ہے. اس بات کی گنجائش قرار دیا جا رہا ہے فیصل واوڈا کے اس معاملے کو. خبر یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان مسٹر جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی خصوصی بینچ نے تاحیات نااہلی کیس میں فیصل واوڈا کو سوالات کیے ان سے، اور ان کو موقع دیا کہ وہ تسلیم کر لیں. فیصل واوڈا نے تسلیم کر لیا. آرٹیکل 63(1)(c) کے تحت ان کی نااہلی ہوئی، استعفیٰ پیش کیا اور کہا کہ میں تسلیم کرتا ہوں کہ میں نے اچھی نیت سے خود استعفیٰ دیا ہے، وگرنہ پاسبلٹی یہ تھی کہ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت فیصل واوڈا کے خلاف کارروائی کی جائے اور فیصل واوڈا جو ہے وہ تاحیات نااہل ہوتے. اب اس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ میاں نواز شریف کے لیے گنجائش ہے. ویسے بھی نون لیگ کہہ رہی ہے کہ میاں نواز شریف سال ختم ہونے سے پہلے آ جائیں گے. اس سلسلے میں ایک کوشش اور ہو رہی ہے. آصف علی زرداری صاحب لاہور میں ڈیرے ڈال کر بیٹھ گئے ایک بار پھر، اور حکومت پنجاب گرانے کی کوشش کی جائے گی. میری جو معلومات ہیں اس کے مطابق اب کی بار پھر کوشش ہوگی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے، قاف لیگ کے لوگوں سے استعفے دلوانے کی کوشش کی جائے گی. یہ کوشش پہلے بھی ہوئی تھی. پاکستان تحریک انصاف نے بہت بھرپور انداز میں الیکشن جیت کر دکھایا. لوگوں نے کہا کہ نہیں، یہاں رہنا بہتر ہے، یہ فیصلہ کیا. پھر پاکستان تحریک انصاف نے جو مقبولیت کے جھنڈے گاڑے اور جو عمران خان کو سپورٹ ملی ہے اس پر بھی لوگ ڈاواڈول ہوئے. لیکن پریشر مختلف طرح کا ہے تو لوگ ہل بھی سکتے ہیں، اور اس سلسلے میں اداروں کا استعمال کر کے لوگوں کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے. کسی کو آپ ایف بی آئی کا نوٹس دیں، کسی کو نیب کا نوٹس دیں، کارروائی کی چیزیں کریں، اور اس سلسلے میں اینٹی کرپشن کا استعمال کرے حکومت، تو لوگوں کو ڈرایا جا رہا ہے. یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اب ان چیزوں کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت گرا دی جائے پنجاب کی، میاں نواز شریف آئیں، اگلی حکومت آتی ہے نہیں آتی، گورنر کے ہاتھ میں معاملات ہوں، صورتحال بگڑے، میاں نواز شریف کی واپسی کا رستہ ہموار کیا جائے. میاں نواز شریف کو واپس تو آنا ہے، پنجاب میں ہموار کیا جائے تو زیادہ اچھی بات ہے. پنجاب میں نہیں کیا جاتا تو بھی یہ کام پھر اسلام آباد میں کیا جائے. میاں نواز شریف کے لیے قانونی بیٹل بھی جاری ہے، وہاں سے گنجائش نکال لی جائے. ایک صورتحال تو ابھی پیدا ہو گئی ہے. تو یہ سب کوششیں کر کے سچویشن بہتر کی جائے، میاں نواز شریف آئیں. کیونکہ حکومت جو ہے وہ بتا تو یہ رہی ہے کہ الیکشن ہوں گے جب مدت مکمل ہوگی. میاں نواز شریف صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں، لیکن جو صورتحال ہے اس میں حکومت کیسے چل پائے گی؟ جو کریڈٹ ڈیفالٹ سواپ ہے جو 100% پلس پہ پہنچ گیا ہے، اور اس وقت ایسی کی تیسی ہو گئی معیشت کی. مسلم لیگ نون جتنی دیر اقتدار میں رہے گی اس دلدل میں دھنستی چلی جائے گی. پاکستان دھنس رہا ہے، مسلم لیگ نون کیا دھنسے گی؟ یہ جو زرداری صاحب لاہور میں جا کر بیٹھ گئے، حکومت گرا لیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ یہاں کراچی تباہ، حیدرآباد تباہ، سندھ کی ایسی کی تیسی پھری ہوئی ہے. شہر کے لوگ دہائیاں دے رہے ہیں. ان حالات میں آپ اپنے اتحادیوں کے لیے تو کام کر لیں گے، شہر کے لیے، صوبے کے لیے، لوگوں کے لیے کام کب کریں گے؟ یہ آپ کی ترجیح کب بنیں گے؟ یہ سوال پیدا ہو رہا ہے. ان کو اس کی فکر نہیں ہے. ان کو فکر ہے تو اس کی فکر ہے عمران خان کا رستہ کیسے روکا جائے. عمران خان کو نااہل قرار دینے کے لیے اس وقت 3 فرنٹس پہ کام ہو رہا ہے. کہیں سے بھی نااہلی ہو، 3 فرنٹس میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا ایک اور ویڈیو میں.
کہیں سے بھی نااہلی ہو عمران خان کی، اس کے بعد عمران خان کو یہ لوگ ہینڈ کف کر سکیں، یہ ان کی خواہش ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔